أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين دعاء السلام تيما زمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم والفرقانه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينحون عن المنكر يقيمون الصلاة ويعطون الزكاة ويطيعون الله ورسوله صلوات على محمد وعلى آله حاضر گرامی قدر مختصر گفتگو کے لیے قرآن کریم کی جس آیت کو سرنامہ کلام کے طور پر پیش کیا گیا سورہ مبارکہ توبہ قرآن مجید کا مشہور و معروف سورہ ہے ترتیب کے اعتبار سے 9 سورہ ہے اور اس کی آیت نمبر 71 موضوع سخن جو ان چار مجالس کے لیے منتخب کیا گیا کہ مومن اور زمانہ غیبت قرآن کی نگاہ کے اندر اہل بیت کی نگاہ کے اندر مومن کیسا ہونا چاہیے قرآن نے کیا کریکٹرسٹکس بیان کی ہیں مومن کی اہل بیت علیہم السلام مومن کو کیسا دیکھنا چاہتے ہیں اور پھر خصوصیت کے ساتھ اس زمانہ غیبت کے اندر مومن کا کردار کیسا ہونا چاہیے کیونکہ اس زمانہ غیبت کے اندر مومن کا سٹیٹس معمولی نہیں ہے یہ وہ مومن ہے کہ جس کو پروردگار عالم نے زمانہ غیبت کے اندر ایک خاص قسم کا سٹیٹس دیا ہوا ہے اور وہ سٹیٹس یہ ہے کہ اس کے بہتر ہونے کی بنیاد پر اس مومن کے اچھے ہونے کی بنیاد پر اس مومن کے کردار کی بنیاد پر اس مومن کے اخلاق کی بنیاد پر یہ پورا پیکج جو مومن ہونے کا ہے اس کی بنیاد پر پروردگار عالم یہ شرف دیتا ہے کہ اس کائنات کے پورے نظام کو باقی رکھتا ہے صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اس انداز سے ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں اور یہ ہر زمانے کے لیے ایک پیغام ہے کہ ہر زمانے کے اندر حجت خدا موجود ہے آج کے زمانے کی حجت کوئی اور نہیں امام زمانہ کی ذات ہے یعنی کوئی شک و شبے کے اندر نہ رہے کہ حجت خدا کے علاوہ بھی کوئی حجت اس دنیا کے اندر موجود ہے زمانے کے اندر ایک حجت ہے اور جس کا نام
وہ محمد ہے جس کو قائم بھی کہا جاتا ہے، جس کا نام مہدی بھی ہے، جو امام زمانہ کی صورت کے اندر موجود ہے۔ یہ پیغام چھٹ امام کا ہر زمانے کے لیے کہ پروردگار عالم نے ہر زمانے کے اندر ہر زمانے کے نظام کو قائم رکھا۔ کس سبب سے قائم رکھا؟ فرمایا کہ ہر زمانے کے اندر دو طرح کے طبقے موجود ہیں، ایک امامت کا وجود موجود ہے اور ایک اور وجود ہے مومن کا۔ فرمایا کہ اگر پوری روئے زمین پر، یہ بنیاد ہے ہمارے اس موضوع کی تاکہ ہمارے ذہنوں کے اندر ایک خاکہ بن سکے کہ زمانہ غیبت کا مومن کیسا ہو، قرآن مومن کو کیسا چاہتا ہے، اور ایک مومن کا کردار زمانہ غیبت کے اندر کس انداز سے ڈیولپ ہونا چاہیے، ذمہ داریاں کیا ہیں ہماری، کہ اتنا بڑا پروردگار عالم نے شرف دیا، اتنا بڑا بوجھ اس کے کاندھوں پر ڈالا، تو اس مومن کی کریکٹرسٹکس بھی تو ہونی چاہیے۔ چھٹے امام فرماتے ہیں پوری کائنات کے اندر روئے زمین پر، مشرق سے لے کر مغرب تک، جنوب سے لے کر شمال تک، یہ سارا کا سارا کائنات کا نظام باقی رہ سکتا ہے اگر دو افراد کا وجود زمین پر موجود ہو، ایک حجت خدا امام کی صورت کے اندر اور ایک بندہ مومن کی صورت کے اندر۔ یعنی یہ دو افراد جب تک روئے زمین پر موجود ہیں اس کائنات کا نظام باقی ہے۔ اور زمانے کے امام کے لیے ہم دعائے ندوہ کے اندر یہ جملہ کہتے ہیں، اَيْنَ السَّبَبُ الْمُتَّصِلُ بَيْنَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاءِ، کہ کہاں ہے وہ سبب کہ جس سبب کے سبب، جس وجود کے سبب زمین و آسمان کا نظام قائم ہے۔ کہ اگر ایک لمحے کے لیے انسان سوچے کہ اگر امام زمان کا وجود نہ ہوتا تو انسان اس دنیا کے اندر رہ نہ پاتا، یہ زمین و آسمان برابری کی بنیاد پر نہ رہ پاتے، کیونکہ یہ وجود وہ وجود ہے کہ جو دوسروں کو ضیاء بھی بخش رہا ہے، دوسروں کو وجود بھی بخش رہا ہے اور دوسروں کو رزق بھی بخش رہا ہے۔ ہمارے معاشرے کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اگر فضائل اہل بیت کی بات کی جائے تو غلو کا عنصر آ جاتا ہے۔ امام زمانہ کا وجود وہ ہے، چھٹ امام فرماتے ہیں وہ ایسے لوگوں کو فائدہ دیں گے، جب کسی نے آ کر سوال کیا کہ آپ کا آخری ہادی پردہ غیبت میں چلا جائے گا، اور پردہ غیبت میں چلا جائے گا تو وہ لوگوں کو فائدہ کیسے پہنچائے گا؟ جب تک وجود سامنے موجود ہو تو لوگ زیادہ استفادہ کرتے ہیں، آپ کا ہادی غیبت میں چلا جائے گا، اور وہ غیبت میں جب چلا جائے گا تو لوگوں سے انٹریکشن تو ختم ہو جائے گا، لوگوں کو فائدہ کیسے پہنچائے گا، آیا لوگوں سے ملے گا یا نہیں ملے گا؟ چھٹ امام نے کہا کہ ہمارے قائم کی غیبت دو طرح کی غیبتیں ہیں، ہمارے قائم کی غیبت کون سی ہوگی؟ کہ دو طرح کی غیبتیں تاریخ کے اندر گزری ہیں کہ لوگ دوسرے لوگوں سے، دوسرے وجود سے غائب ہوئے، اور ایسے غائب ہوئے کہ بالکل ملے بھی نہیں۔ پہلی غیبت ہے اصحاب کہف کی غیبت، وہ زمانہ کے زمانے کے اندر دین حنیف پر وہ آئے، الہی دین پر آئے، اور جب الہی دین پر آئے دیکھا کہ پورا کا معاشرہ بگڑا ہوا ہے، معاشرے سے فرار اختیار کیا، ایک غار کے اندر جا کر سو گئے، اور ایسا سوئے کہ 300 سال تک سوتے رہے، یا بعض روایت 400 سال تک سوتے رہے، اور جب بیدار ہوئے بھوک کی خواہش ہوئی، غذا کی خواہش ہوئی، اپنے علاقوں کی جانب نکلے، اور جب نکل کر گئے تو دیکھا کہ سارا کا سارا اسٹرکچر تبدیل ہوا ہوا ہے، پورا کا پورا نظام تبدیل ہوا ہوا ہے، لوگوں کے لباس کے اندر تبدیلی آ چکی ہے، لوگوں کے معاش کے اندر تبدیلی آ چکی ہے، لوگوں کی رہائش کے اندر تبدیل آ چکی ہے، فن تعمیرات کے اندر تبدیلی آ چکی ہے۔ ایسی تبدیلی کو محسوس کیا لیکن پھر بھی تجسس تھا، پیٹ موجود تھا، غذا کے لیے سبق فراہم کرنا تھا، وہ مال کے جو ان کے پاس قدیم مال موجود تھا اس کو لے کر گئے، اور بعض روایت کے نان بھائی کے پاس پہنچے، روٹی لینے کے لیے پیسے دیے ہیں، یہ پیسے بھی ناپید ہو چکے ہیں، ان پیسوں کا بھی کوئی وجود نہیں ہے۔ 200-300 سال کسی معاشرے کی تبدیلی کے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں، 200-300 سال تو بہت بڑی بات ہے، 10-20-30-40 سال یہ بھی بہت زیادہ مہم ہے کسی بھی معاشرے کی تبدیلی کے لیے۔ اور اس کی واضح ترین مثال کربلا کا واقعہ ہے، واضح ترین مثال کربلا کا واقعہ ہے۔ شام کے لوگ انتہائی بدترین لوگ، شام کے لوگ انتہائی دشمن اہل بیت لوگ، ان کی تربیت کیسے ہوئی؟ کیا یہ سڈن ایک پلان تھا کہ شام کے لوگوں نے اہل بیت کے قافلے پر پتھر برسانا شروع کر دیے؟ کیا یہ اچانک سے کوئی چیز القا ہوئی تھی ان کے وجود کے اندر کہ اہل بیت کا قافلہ آیا ہے، کسی نے پتھر مارے، کسی نے گرم پانی پھینکا، کسی نے کھولتا ہوا پانی پھینکا، ہر طرح کا ظلم کربلا کے کربلا والوں پر، سرزمین شام پر ہوا ہے، لیکن یہ تبدیلی کیسے رونما ہوئی؟ یہ تبدیلی ہوئی ہے تقریباً 40 سال کی تربیت کے اندر۔ 1100 ہجری کے اندر پیغمبر اس دنیا سے پردہ فرما گئے، اور پیغمبر کے بعد جب خلافت کا سلسلہ جاری ہوا تو ایک شخص کو اپوائنٹ کیا گیا جو ابو سفیان کا بیٹا ہے،
ابو سفیان کے بیٹے کو اپوائنٹ کیا گیا، بڑا بیٹا تھا اس دنیا سے چلا گیا، اس کے بعد صرف اس لیے کہ ایک نظام ڈسٹرب نہ ہو، کوئی شخصیت ناراض نہ ہو، اس بنیاد پر دوسرے شخص کو نامینیٹ کیا گیا جو ابو سفیان کا ہی بیٹا ہے، اور اسے نمائندہ اسلامی بنا کر بھیجا جا رہا ہے کدھر؟ شام کے اندر، ڈیمسکس کے اندر، یہ نمائندہ ہے اسلام کا گویا۔ شام والوں کو اگر دین مل رہا ہے تو اس کے ذریعے سے مل رہا ہے، شام والوں کو کلمہ مل رہا ہے تو اس کے ذریعے سے مل رہا ہے، شام والوں کو تعلیمات اسلام مل رہی ہے تو اس کے ذریعے سے مل رہی ہیں، شام والوں کو اگر حکام دین مل رہے ہیں تو اس کے ذریعے سے مل رہے ہیں۔ تو 40 سال کے اندر جو بیڑا غرق اس نے کیا، یہ 40 سال کی تربیت تھی کہ جب قافلہ شام میں داخل ہوا ہے تو استقبال اس انداز سے نہیں ہوا کہ اہل بیت حرم آ رہے ہیں، بلکہ اس انداز سے استقبال ہوا کہ بغاوت کرنے والے آ رہے ہیں۔ وہ شام کے جس کی گلیوں کے اندر اس انداز سے لوگوں کی تربیت کی گئی، کہ تربیت کا عنصر یہ ہے کہ ماؤں کی گودیوں سے بچے چھین لیے جاتے ہیں، الزام لگایا جاتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک، علی ابن ابی طالب نے کیا ہے، بچوں کے ہاتھ سے غذا چھین لی جاتی ہے، الزام لگایا جاتا ہے کہ علی ابن ابی طالب نے کیا۔ لہذا جب 40 سنہ ہجری کے اندر امیر کائنات اس دنیا سے رخصت ہوئے اور شام والوں کو خبر ملی، اور یہ خبر ملی کہ مسجد کوفہ کے اندر شہید کیے گئے، تو پہلا جملہ جو لوگوں نے کہا ہے، جو تاریخ نے کوٹ کیا ہے، کہ علی اور نعوذ باللہ من ذالک مسجد کا کیا کام۔ یعنی ایک ایسا کردار اہل بیت اطہار کا ڈیولپ ان لوگوں کے سامنے کیا گیا جن تک دین پہنچایا جا رہا ہے ایک ایسے شخص کے ذریعے سے کہ جن کا خود دین مشکوک ہے۔ یہ تربیت تھی کہ جس تربیت کے بعد شام والوں نے اتنے بڑے ظلم کیے۔ لیکن بہرحال بات کہاں سے نکلی اور کہاں تک پہنچی، تو 300 سال تو بہت بڑا زمانہ ہے کہ جس زمانے کے اندر پوری کی پوری تہذیبیں بدل جایا کرتی ہیں۔ آج بہت سارے لوگ سوال اٹھاتے ہیں ہماری تہذیب کے اوپر، لیکن بہرحال جب تک دین سے کوئی چیز متصادم نہ ہو، یہ تہذیبیں باقی رہنی چاہیے، اور رضاداری کی صورت کے اندر ہو یا باقی چیزوں کی صورتوں کے اندر ہو، انہیں موجود رہنا چاہیے جب تک دین سے متصادم نہ ہو۔ اصحاب کہف والے گئے ہیں، اپنی کرنسی کو چلانے کی کوشش کی، اور جب کرنسی کو چلانے کی کوشش کی نہ چل پائی، لوگوں نے گرفتار کرنے کی کوشش کی کہ بھئی یہ نئے لوگ ہیں، کون سی کرنسی لے کر آئے ہیں، ان کے پاس کیا کیا چیزیں موجود ہیں۔ واپس آئے اور آ کر غار کے اندر ایسا سوئی کہ آج تک سوتے رہے، اور بعض روایت ہے کہ امام زمانہ کے ظہور کے بعد یہ لوگ اٹھ جائیں گے۔ تو امام نے فرمایا ایک غیبت وہ ہے جو اصحاب کہف کی غیبت ہے، لیکن ایک غیبت وہ ہے جو یوسف کی غیبت ہے۔ یوسف کی غیبت کیا تھی؟ یوسف معاشرے کے اندر موجود تھے، یوسف عزیز مصر بھی بن رہے تھے، یوسف کے بھائی آئے تھے یوسف کے پاس اجناس کو لینے کے لیے، روزانہ کی بنیاد پر ملاقات کرتے تھے، لیکن پہچان نہ سکے کہ یہی یوسف ہے۔ کہ ہمارا قائم تمہارے درمیان موجود ہوگا، اس کی غیبت غیبت شخصیت نہیں ہوگی، غیبت شخصی ہوگی۔ لوگ تمہارے درمیان اسی انداز سے موجود ہوں گا جیسے یوسف اپنے بھائی کے سامنے موجود تھے، وہ پہچانتے نہیں تھے۔ لہٰذا جب امام زمان ظہور فرمائیں گے، لوگ کہیں گے یہ تو وہ ہیں جنہیں ہم دیکھا کرتے تھے، یہ تو وہ ہیں جو ہمارے درمیان موجود ہوا کرتے تھے، لیکن تم نہ پہچان سکو گے کہ تمہارا امام ہے۔ تو وہ امام کے جس کا وجود رزق بھی دے رہا ہے، وہ امام کے جس کا وجود ضیاء بھی بانٹ رہا ہے، وہ امام کے جس کا وجود زندگی بھی دے رہا ہے۔ اور یہ چھٹے امام کا جملہ ہے کہ جب کسی نے سوال کیا کہ آپ کے قائم کس طرح فائدہ پہنچائے گا، کس طریقے سے ہمیں فائدہ حاصل ہوگا، فرمایا اس کا فائدہ ویسے ہی ہے کہ اگر سورج نکل آئے، بادل موجود ہوں، بادلوں کی اوٹ میں سورج رہ کر روشنی ضرور دیتا ہے، اندھیرا نہیں رہتا، روشنی ضرور ہوتی ہے، اندھیرا نہیں ہوتا۔ ہمارے قائم کا وجود اس دنیا کے اندر ایسا ہی ہے جیسے بادلوں کے پیچھے چھپا ہوا سورج کو جو ضیا بانٹ رہا ہوتا ہے۔ یہ امام زمان ہے جو غیبت کے اندر رہ کر ہمارے وجود کو ضیا بخش رہے ہیں۔ اور اگر اور سمجھانے کی خاطر اپنا تعلق امام زمانہ سے بحال کرنے کی خاطر، یا اپنے تعلق کو مزید امام زمان سے مستحکم کرنے کی خاطر، 2 سے 3 باتیں اور آپ کے سماعتوں کی نظر کروں، اور پھر موضوع کو ذرا سا اور آگے بڑھاؤں کہ انسان کے جسم کے اندر امپورٹنٹ ترین چیز کیا ہے کہ جس کے سبب سے انسان کی زندگی چل رہی ہے۔ انسان کی زندگی کی امپورٹنٹ ترین چیز ہے روح۔ انسانی وجود کے اندر اگر روح ہے تو یہ زندگی موجود ہے، اگر روح نکل جائے تو یہ جسم موجود بھی ہو، اس جسم کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔
اب سوال یہ ہے کہ جسم ہے حاضر، روح ہے غائب، روح ہے غائب، جسم ہے حاضر، آیا حاضر کے سبب سے غائب زندہ ہے یا غائب کے سبب سے حاضر زندہ ہے؟ اس لمحے کو سوچنے کی کوشش کیجئے، جملے پر غور کیجئے کہ روح غائب ہے جسم حاضر ہے، آیا جسم کی وجہ سے روح زندہ ہے یا روح کے سبب سے جسم زندہ ہے؟ یا الفاظ کو پلٹ دوں، حاضر کے سبب سے غائب زندہ ہے یا غائب کے سبب سے حاضر زندہ ہے؟ یعنی مطلب یہ ہے کہ اس کائنات کے اندر ایک ایسا غائب ہے جو حاضر کو وجود بھی دے رہا ہے، زندگی بھی دے رہا ہے، ایک ایسا غائب ہے جو حاضر کو زندگی بھی دے رہا ہے، وجود بھی دے رہا ہے۔ یا اس کو اور آگے بڑھاؤں، یہ روح، قرآن نے اس کو کوٹ کیا ہے، یسألونک عن الروح، غالباً سورہ روم یا سورہ عنکبوت کی آیت، کہ سوال کیا جاتا ہے کہ یہ روح کیا ہے؟ قل الروح من امر ربی، اے حبیب کہہ دیجئے یہ روح امر پروردگار ہے، یہ خدا کا حکم ہے، یہ روح پروردگار عالم کی جانب سے آتی ہے، خداوند متعال جس کے چاہے اندر پھونک دے۔ آدم کا قصہ قرآن نے بیان کیا ہے، ونفخت من روحی، ہم نے اس کے وجود کے اندر اپنی روح کو پھونک دیا، اپنے امر کو ڈال دیا، اور پھر کہا کہ سجدہ کرو۔ در حقیقت سجدہ خدا کی وحدانیت کے لیے تھا، نہ کہ آدم کو تھا، کہ ہم نے روح پھونکی تھی، یہ میرا امر ہے، پروردگار کہتا ہے یہ امر میرا ہے۔ اب اگر اور لفظوں کی ہیر پھیر کے ساتھ آپ کے ساتھ بات کروں، یہ ہاتھ ورکنگ کر رہا ہے، کیوں؟ اس کے اندر روح موجود ہے، یہ جسم ورکنگ کر رہا ہے، اس کے اندر روح موجود ہے۔ اگر فرض کیجئے میں اپنی ہاتھ کی انگلیاں کاٹ دوں، پھینک دوں کاٹ کر، کچھ لمحوں کے لیے شاید اس میں کچھ کمک باقی رہے گی زندگی کی، کچھ رمق ہوگی، اور اس کے بعد یہ انگلیاں ٹھنڈی پڑ جائیں گی، اس کے اندر کوئی ہل جل، کوئی بیلنسنگ یا کوئی بھی چیز اس کے اندر موجود نہیں رہے گی، کیوں نہیں رہے گی؟ کیونکہ روح کا وجود نہیں ہے، یا الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ امر کا وجود نہیں ہے۔ تو ایک پیغام انسان کی زندگی کے اندر دے دیا گیا امام زمانہ کی نسبت سے، کہ جب انسان کا کنیکشن امر پروردگار سے کٹ جایا کرتا ہے تو اس وجود کے اندر کوئی رمق باقی نہیں رہتی، اگر کسی انسان کا کنیکشن صاحب الامر سے کٹ جائے تو اس کی زندگی کا وجود کیسے رہ سکتا ہے؟ ایک مرتبہ درود پڑھیے، محمد و آل محمد پر۔ کہ اس انسان کو اپنے وجود کو مرتبط کرنا ہے، اس انسان کو اپنے وجود کو متصل کرنا ہے امام زمانہ کے وجود کے ساتھ، اس دور غیبت کے اندر امام زمانہ کے ساتھ اس انداز سے اپنا تعلق پیدا کرنا ہے کہ امام معصوم کا وہ جملہ کہ اگر مومن اور امام اس دنیا پر باقی ہیں تو اس زمین کا وجود، اس آسمان کا وجود باقی رہے۔ اب مومن کیسا مومن، کیسا مومن؟ قرآن کی آیت میں نے تلاوت کی، سورہ مبارکہ توبہ، نواں سورہ ہے اور آیت نمبر 71۔ لیکن اس سے پہلے ایک اور حدیث کا جملہ آپ کی سماعتوں کی نظر کروں تاکہ ہمارے قلوب کے اندر ایک جلا آ جائے، کیونکہ ہم موالیان حیدر کرار ہیں، ایک مومن کا کردار کیسا ہونا چاہیے، ایک مومن کا کردار لوگوں کے سامنے کس انداز سے پورٹری ہونا چاہیے، یہ ہمارے ذہنوں کے اندر ہونا چاہیے۔ اس سے پہلے کہ آیتوں کی تلاوت کروں اور اس کا ترجمہ کروں اور اس کے اوپر گفتگو آگے بڑھاؤں، کہ یہ مومن، اس مومن کا ٹائٹل کیا ہے، اس مومن کی پہچان کیا ہے؟ ہم میں سے ہر ایک زندگی کا ایک مرحلہ گزار چکا ہے، بزرگ بھی یہاں موجود ہیں، جوان بھی موجود ہیں، بچے بھی موجود ہیں، کتاب پینے کا شوق ہر ایک کو رہا ہوا ہوگا، بزرگ کتابیں پڑھ کے اپنی زندگی گزار چکے ہیں، جوان کتابوں سے متصل ہیں، بچے زیادہ متصل ہیں، ہم میں سے ہر ایک کتابوں سے شغف رکھتا رہا ہوگا۔ بہرحال آج کے معاشرے کے اندر کتابیں جو ہے وہ ناپید ہو چکی ہیں، آئی پیڈ، لیپ ٹاپس اور موبائل نے ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ اپنی جکڑ میں لے لیا ہے، انسان جو ہے وہ اس دلدل کے اندر، سوشل میڈیا کے اندر اس قدر پھنستا جا رہا ہے کہ اب اس کے پاس شاید کتاب پڑھنے کی بھی مہلت نہیں ہے یا وقت نہیں ہے، کتاب کھولتے ہوئے نیند آ جاتی ہے، اور اس کی زندہ مثال ہماری معاشرے کے اندر، زندگی کے اندر موجود ہے۔ ہم میں سے ہر ایک دعویٰ تو کرتا ہے، ہم میں سے ہر ایک کوشش تو کرتا ہے کہ قرآن کریم کھول کر پڑھوں گا، لیکن بہرحال یہ بھی حقیقت ہے کہ ہم اس قدر دور ہو چکے ہیں کتابوں سے، ہم اس قدر دور ہو چکے ہیں اہل بیت سے، ہم اس قدر دور ہو چکے ہیں قرآن سے کہ جب کھولتے ہیں تو شاید آدھا پیج پڑھنے کے بعد نیند آ جاتی ہے۔
یعنی شاید انسان بعض اوقات سوچتا ہے نیند نہیں آ رہی تو کیا کرے, قرآن کھول لے نیند آ جائے گی, الاعوذ باللہ نعوذ باللہ. لیکن بہرحال یہ قرآن وہ ہے کہ انسان کے وجود کو پروردگار عالم کی. ہم میں سے ہر ایک عزاداری سے دو سودا کے اندر آتے ہیں, امام حسین کا ذکر کرنے آتے ہیں, اہل بیت کا ذکر کرنے آتے ہیں, پورے ایام عزا کے اندر کم سے کم دو تین وعدے اہل بیت اطہار کے ساتھ کر لیں اپنے کردار کی تبدیلی کے لیے. کہ پروردگار اس ماہ محرم میں سید الشہداء کی مجلس کے اندر آئے, مجلس سے استفادہ کیا, مصائب سید الشہداء پر گریہ کیا کہ جو افضل ترین عمل ہے. ہم وعدہ کر کے جاتے ہیں سید الشہداء کے ساتھ کہ اس پورے سال کے اندر کم سے کم 10 اصحاب سید الشہداء کے بارے میں ریسرچ کریں گے, 10 لوگوں کے بارے میں معلومات کریں گے کہ امام حسین کے اصحاب میں کون کون تھا, امام حسین کے اصحاب میں جو شامل ہوئے لوگ وہ کون سے تھے. اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ جب ہم اگلی مرتبہ سید الشہداء کے ذکر کو سنیں گے ہماری معرفت بلند ہوگی. جب ذکر ہو رہا ہوگا اصحاب سید الشہداء کو ہمیں معلومات ہوگی کہ یہ کون سے صحابی تھے. معلومات نہیں ہوتی جس کا سبب یہ ہوتا ہے کہ ہم کچھ ایسے جملے ممبر سے بھی ممبر کے باہر بھی کہہ دیا کرتے ہیں جو نامناسب ہوتے ہیں. ایک جملہ جو مشہور ہے, الکوفی لا یوفی, کوفے والوں نے وفا نہیں کی, کوفے والوں نے ساتھ نہیں دیا. یہ الگ بات ہے کہ کوفے کے اندر جب مسلم بن عقیل آئے تھے 18,000 لوگوں نے بیعت کی تھی, کچھ ایسے لوگ تھے جنہوں نے دغا بھی دی تھی, یہ بھی تاریخ کی حقیقت ہے, لیکن کچھ ایسے لوگ تھے جنہیں پابند سلاسل کر دیا گیا تھا, ان کو چھوڑا ہی نہیں گیا کہ سید الشہداء کے نصرت کے لیے آئیں. لیکن اس کے باوجود اگر سید الشہداء کے اصحاب کو اگر آپ چیک کرنا شروع کریں 65 سے 70 افراد وہ ہیں جو کوفے کے تھے. اصل مدد تو کوفے والوں نے کی تھی, اور اس کے بعد بھی آج ہم یہ جملہ کہیں کہ کوفے والوں نے کچھ نہیں کیا تو یہ بہرحال زیادتی ہے. اپنے مائنڈ سے ایک خاکہ بنا لیا, اور یہ خاکہ کیوں کر کام کر رہا ہے معاشرے کے اندر, کیونکہ ہمیں معلوم ہی نہیں کہ وہ 65 افراد کون سے تھے. تو ان ایام عزا کے اندر سید الشہداء سے ایک وعدہ کریں کہ ہم اس تاریخ کو پڑھ کر آئیں گے. بات شروع ہوئی تھی قرآن سے, تو کچھ نہ کچھ وعدہ ہر عزاداری کے محفل کے اندر مجلس کے اندر کریں کہ پروردگار میں کوشش کروں گا کہ ایک دن کے کم سے کم 2 سے 3 آیتیں پڑھوں گا. نماز کے اندر بھی آپ سورے پڑھتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ 2 سے 3 آیتیں روز پڑھوں گا. معصوم کا جملہ ہے, جس گھر کے اندر قرآن پڑھا جاتا ہے وہ زمین پر ایسے جگمگا رہا ہوتا ہے جیسے زمین والوں کے لیے آسمان پر چمکنے والا ستارہ. اپنے گھروں کے اندر قرآن کریم کو رائج کرنا ہے. تو بات ہو رہی تھی کتاب کی, کہ کتب بینی کے مرحلے سے ہم سب گزر چکے ہیں, کتاب سے شغف ہم سب کا رہ چکا ہے, اور یہ بھی حقیقت ہے. اگر ایک بوسیدہ سی کتاب آپ کے سامنے لا کر رکھ دی جائے, بہت زیادہ کوئی کتاب شناس ہوگا تو شاید کتاب کو کھول کر دیکھے گا اور اپنے مطلب کی چیز نکالے گا, لیکن ایک عمومی رابطہ جو انسان کا ہے کتابوں سے, اگر بوسیدہ سی کتاب آئے وہ اٹریکٹ نہیں ہوگا. لیکن ایک ایسی کتاب لے کر آئے کہ جس کا ٹائٹل بھی اچھا ہو, جس کا سر ورق بھی اچھا ہو, زخیم نہ بھی ہو, چھوٹی بھی ہو, لیکن خوبصورت ہو, تو انسان فوراً لپک کر دیکھتا ہے کہ اندر لکھا ہوا کیا ہے, اس کی کنٹینٹ کی طرف غور کرنے کی کوشش کرتا ہے. معصوم فرماتے ہیں خود پیغمبر کا جملہ, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, درود پڑھی محمد والے محمد, ختمی مرتبہ فرماتے ہیں, اور یہ جملہ امیر کائنات کی ذریعہ مطہر پر بھی لکھا ہوا ہے. اور جب ایام امیر کائنات ہوتے ہیں تو جو چادریں ذریعہ مبارک پر لگائی جاتی ہیں ہر ایام کی مناسبت سے, غم کے ایام کے اندر مصائب کے کچھ جملے لکھے ہوتے ہیں, سلام کے کچھ جملے لکھے ہوتے ہیں, خوشحالی کے ایام کے اندر پیغمبر سے مرتبط کچھ جملے لکھے ہوتے ہیں جو پیغمبر نے امیر کائنات کو بیان فرمائے, امیر کائنات کے بارے میں بیان فرمائے. ذریعہ مطہر پر اوپر کا جو پورشن ہے یہ وہ پورشن ہے کہ جس کے اندر کم و بیش 25 سے 40 حدیثیں ہیں کہ جو پیغمبر خدا نے امیر کائنات کے بارے میں ارشاد فرمائی. انہیں میں سے ایک جملہ آپ کی سماعتوں کی نظر کروں کہ میں نے آپ کے سامنے مثال دی, ہم کتب بینی کا شوق رکھتے ہیں, کتابیں کھول کر دیکھتے ہیں, اٹریکٹیو کتاب ہو تو اس کی طرف ہماری نگاہ پڑتی ہے. معصوم کا جملہ پیغمبر کا جملہ ہے, عنوان صحیفت المؤمن حب علی بن ابی طالب. یاد رکھو مؤمن کی مثال ایک کتاب کی مانند ہے, اور اس کتاب کے ٹائٹل کا نام ہے محبت علی بن ابی طالب. اس کتاب کے ٹائٹل کا نام ہے محبت علی بن ابی طالب.
کتاب کی مانند ہے اور اس کتاب کے ٹائٹل کا نام ہے علی ابن ابی طالب کی ذات اقدس، کہ یہ علی ابن ابی طالب تمہاری زندگی کے اندر اس انداز سے ہونا چاہیے کہ تمہاری جو کتاب ہے جو لوگوں کے سامنے ہے وہ کتاب بتا رہی ہو کہ علی ابن ابی طالب کا ماننے والا اور چاہنے والا ہے، اس کا کردار ایسا ہے جیسے علی ابن ابی طالب کا کردار تھا، اپنے کردار کو ویسا بناؤ کہ جیسے علی ابن ابی طالب کا کردار تھا۔ اور یہ کب ممکن ہوگا؟ کہ جب ہمارے ہر کام کے اندر علی ابن ابی طالب کی ذات اقدس نظر آئے۔ اسی لیے پیغمبر کا جملہ تاریخ نے لکھا ہے کہ یا علی، اے علی، پروردگار عالم نے تجھے ایسے فضائل دیے ہیں، لا تحصى کثرتہ، کہ کسی کے اندر جرأت نہیں ہے کہ تیرے فضائل کو شمار کر سکے۔ خداوند متعال نے اتنے فضائل تجھے دیے ہیں کہ کسی کے اندر جرأت نہیں ہے کہ وہ اس کو شمار بھی کر سکے۔ اور پھر فرمایا کہ من ذکر فضائل من فضائل علی ابن ابی طالب، کہ اگر کوئی شخص علی ابن ابی طالب کے فضائل کا ذکر کرے، یہ میرے لیے بھی ہے، یہ آپ کے لیے بھی ہے، اپنے گھروں کے اندر امیر کائنات کے ذکر کو رائج کریں۔ یہ الگ بات ہے کہ ہمارے ہاں ایک ٹریڈیشن بن چکا ہے کہ یہ مجلس کے اندر علی ابن ابی طالب کا ذکر کیوں، بار بار کیوں، نعرہ حیدری کیوں، یا علی کیوں؟ یہ جواب ہے پیغمبر کی طرف سے ان لوگوں کے لیے، پیغمبر نے کسی اور کے ذکر کے لیے یہ نہیں کہا کہ مجلس کی زینت اس کا ذکر ہے یا اس کا ذکر ہے یا اس کا ذکر ہے، پیغمبر نے یہ صرف علی ابن ابی طالب کے لیے کہا کہ اپنی مجالس کو زینت دو علی ابن ابی طالب کے ذکر کے ذریعے سے۔ دین سکھایا ہے، احکام سکھائے ہیں، لیکن ساتھ میں علی ابن ابی طالب کا ذکر بار بار کیا ہے، بار بار علی ابن ابی طالب کی ولایت کا ذکر کیا ہے کہ انسان آمادہ رہے کہ دین بھی ملے گا تو علی ابن ابی طالب کے نام کے ساتھ ملے گا، احکام بھی ملیں گے تو علی ابن ابی طالب کے نام کے ساتھ ملیں گے، شریعت ملے گی تو علی ابن ابی طالب کے گھر سے گویا ملے گی۔ اور پھر فرمایا من ذکر، کہ جو ذکر کرے، فضائل علی ابن ابی طالب، علی ابن ابی طالب کے فضائل، پروردگار کیا اجر دینے والا ہے؟ فرمایا پروردگار عالم اس کے گناہوں کو معاف کرے گا، غفر اللہ ما تقدم من ذنبه وما تاخر، اس کے تمام گناہوں کو معاف کرے گا، چاہے وہ پرانے گناہ ہو یا آئندہ کرنے والے گناہ ہو۔ اب یہاں پر آ کر لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ مولوی صاحب نے کوئی ایسی بات کر دی کہ گناہ کا لائسنس مل گیا، ما تقدم من ذنبه وما تاخر، خدا ان گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے جو پرانے ہیں اور ان گناہوں کو بھی معاف کر دے گا جو اگلے کرنے والے ہیں، تو کہ اس کا مطلب ہے کہ علی ابن ابی طالب کے ذکر نے لائسنس دی کہ انسان گناہ کرے؟ نہیں، قطعا نہیں۔ یہی جملے سید الشہداء کی زیارت کے لیے، من زار الحسین عارفا بحق ہی غفر اللہ ما تقدم من ذنبه وما تاخر، یا عاشور کے اوپر جو زیارت کے لوگ جاتے ہیں ان کے لیے جملہ ہے کہ من زار الحسین یوم عاشورا غفر اللہ ما تقدم من ذنبه وما تاخر، کہ جو حسین ابن علی کی زیارت روزے عاشورہ کرے، پروردگار گزشتہ گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے اور آئندہ کے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ مطلب کیا ہے؟ اس کو کیسے سمجھا جائے؟ کیا لائسنس مل گیا کہ گناہ کرتے رہے کہ نہیں، علی ابن ابی طالب کی محبت ہے، گناہ کر لیں گے معاف ہو جائیں گے؟ یا ائمہ کا طریقہ کار ہے؟ فرمایا کہ نہیں، ایسا نہیں کرنا، ہمارے آسرے پر گناہ کر رہے ہو تو ہم پر ظلم کر رہے ہو۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آئندہ کے گناہ معاف کر دیے گئے؟ کہ خدا تمہیں توفیق دے دے گا کہ تم گناہ کے قریب نہ جاؤ۔ یہ محبت، کہ خداوند متعال تمہیں توفیق دے گا کہ تم گناہ کے قریب نہ جاؤ، لہذا آئندہ گناہ ہوں گے ہی نہیں تو پھر بخشش کی بات آئے گی، پروردگار ان گناہوں کو معاف کر دے گا۔ یہ پروردگار عالم کی طرف سے توفیق ہے جو تمہیں ملے گی محبت علی ابن ابی طالب کے ذکر کے صدقے میں، کہ تو ذکر کرے، فقط کسی بھی انداز سے ذکر ہو علی ابن ابی طالب کے فضائل کا، خدا گناہوں کو معاف کرے گا۔ اور پھر جملے ہیں ولو وافا بذنوب ثقلین، اگر کوئی گناہگار ایسا گناہگار آیا ہے محبت علی ابن ابی طالب کے ساتھ کہ ثقلین کے گناہوں کے برابر لے کر آیا ہے، لیکن محبت علی ابن ابی طالب رکھتا ہے، پروردگار معاف کر دے گا۔ یہ محبت علی ابن ابی طالب، کہ جس کو کہا جا رہا ہے کہ مومن ایک کتاب ہے جس کتاب کے ٹائٹل کا نام علی ابن ابی طالب، اور حدیث یہاں پر رکی نہیں، یعنی ہر زمانے کے لیے ہر فرد کو بتلایا جا رہا ہے کہ علی ابن ابی طالب کے ذکر کو معمولی نہ سمجھنا، یہ نہ کہہ دینا کہ بہت ہو گیا، بس بہت باتیں ہو گئیں، انہیں نہ کیا جائے۔ نہیں، ایک بات تو کی کہ جو ذکر کرے اس کا ثواب یہ، پھر کہا کہ اگر کوئی شخص لکھے من کتب فضائل علی ابن ابی طالب، جو علی ابن ابی طالب کے فضائل کو لکھے، بعض اوقات انسان ذکر کرنے کے موڈ میں نہ ہو، علی کے فضائل کو لکھنا شروع کر دے، کوئی ایک حدیث لکھ دے یا علی لکھ دے، من کتب فضائل من فضائل علی ابن ابی طالب، جو علی ابن ابی طالب کے فضائل کو لکھے
اب پیغمبر کا جملہ ہے، مجھے نہیں معلوم کہ پر پیغمبر اس انداز سے لوگوں کو کس جانب متوجہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ فرمایا جب تک یہ لکھاوٹ باقی رہے گی، اس کی سیاہی باقی رہے گی، پروردگار عالم ملائکہ کو معین کرتا ہے کہ اس شخص کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہیں، اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہیں۔ اس کے بعد ایک اور جملہ کہ جو ذکر کرے، جو لکھے، کہ علی ابن ابی طالب کے فضائل کو جو سنیں، ہم آتے ہیں اہل بیت کا ذکر سننے کے لیے، خالی ہوتی ہیں وہ مجلسیں کہ جس کے اندر علی ابن ابی طالب اور اولاد علی ابن ابی طالب کا ذکر نہ ہو۔ یہ کوئی نہیں کہتا کہ احکام کی بات نہ کی جائے، یہ کوئی نہیں کہتا کہ شریعت کی بات نہ کی جائے، لیکن جب شریعت کی بات کی جائے تو بتایا جائے کہ یہ کس کے گھر سے مل رہے تھے، جب احکام کی بات کی جائے تو بتایا جائے کس کے گھر سے سکھائے جا رہے تھے، جب قرآن کی بات کی جائے تو بتایا جائے کہ کس کے لیے نازل ہو رہی تھی آیتیں۔ فرمایا جو سنتا ہے علی ابن ابی طالب کے فضائل کو، من استمع فضائل علی ابن ابی طالب، جو سماعت کرے علی ابن ابی طالب کے فضائل کو، غفر اللہ، پروردگار عالم ان گناہوں کو معاف کر دیا کرتا ہے، اکتسبہا من السماع، کہ جو انسان کانوں سے کماتا ہے۔ یہ کان وجود ہمارا گناہ کا انبار لے کر بیٹھا ہوا ہے، کبھی غیبت کے نام پر، کبھی موسیقی کے نام پر، کبھی کسی اور برائی کے نام پر، کبھی کسی مومن کی حتی کی حرمت کے نام پر، یہ تمام کے تمام عناوین ہماری زندگی کے اندر موجود ہے جس سے ہم صرف نظر نہیں ہیں، ہر ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر کسی تیسرے کی بات کر رہا ہوتا ہے بغیر اس بات کو جانے ہوئے کہ آیا وہ بات صحیح بھی ہے یا نہیں ہے۔ ہر ایک اپنے کانوں تک جو غذا پہنچا رہا ہے وہ بظاہر موسیقی والی بھی ہے، غیبت والی بھی ہے۔ جو گناہ کانوں سے کمائے ہیں، یہ ذکر علی ابن ابی طالب تم سن رہے ہو، یہ ان گناہوں کا کفارہ بن رہا ہے جو کانوں سے کما رہے ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ اگر کوئی شخص نگاہ کرے، من نظر الی فضائل علی ابن ابی طالب، سننے کا موڈ نہیں ہے، بولنے کا موڈ نہیں ہے، لکھنے کا موڈ نہیں ہے، کتاب کھول کر علی ابن ابی طالب کے فضائل کو دیکھنا شروع کرو۔ من نظر الی فضائل علی ابن ابی طالب غفر اللہ، پروردگار ان گناہوں کو معاف کر دیا کرتا ہے کہ جو گناہ انسان نے آنکھوں سے کمائے ہوئے ہوتے ہیں۔ کتنے گناہ ہیں جو آنکھوں سے کمائے ہوئے ہیں؟ ان گناہوں کا کفارہ علی ابن ابی طالب کا ذکر بن جایا کرتا ہے۔ اور اس کے بعد پیغمبر کا جملہ ہے، النظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ، یاد رکھو علی ابن ابی طالب کے چہرے کی جانب نگاہ کرنا عبادت ہے۔ ولا یقبل ایمان عبد، اور پروردگار عالم کسی بندے مومن کے ایمان کو قبول نہیں کرے گا، الا بولایت علی والبراءت من عدو علی، جب تک کہ اس کے دل کے اندر محبت علی نہ ہو، وہ علی کے دشمن سے براءت نہ ہو۔ تو انسان کا اسٹیٹس دیا گیا ہے، وہ مومن کیسا ہو جو زمانہ غیبت کے اندر سروائیو کرے اور اس ذمہ داری کو اٹھائے کہ جس کے بارے میں معصوم فرماتے ہیں کہ ایک بندہ مومن اور ایک امام حجت، اپنے زمانے کی امام حجت، وہ اگر موجود ہے پروردگار عالم زمین و آسمان کے نظام کو قائم رکھ سکتا ہے۔ تو ایک ایسا مومن زمانہ غیبت کے اندر بننا ہے کہ جو امام زمانہ کا حامی بھی ہو، جو امام زمانہ کا ناصر بھی ہو، جو امام زمانہ کا بہترین موالی ہو، اور اس کے لیے اپنے کردار کو مرتب کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ ہر معاشرے کے اندر ضرورت رہی ہے۔ اور جب انسان اس اسٹیج پر پہنچ جائے تو پھر گریہ اسی انداز سے ہوتا ہے کہ جیسے زیارت ناحیہ کے اندر ہوتا ہے، کہ پھر انسان کو اسباب فراہم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ذکر اہل بیت آئے اور انسان کی آنکھیں آنسوؤں سے تر ہو جائیں، کیونکہ یہ مصائب معمولی نہیں ہیں۔ زمانے کے امام اس انداز سے مرثیہ پڑھتے ہیں، السلام علی الاعضاء المقطعات، سلام ہو ان اعضاء پر کہ جن کو کاٹ دیا گیا، السلام علی الشیب الخضیب، سلام ہو اس داڑھی پر جو خون سے خضاب کی گئی، السلام علی الخد الطریق، سلام ہو خاک آلود رخساروں پر، السلام علی المرمل بالدماء،
سلام ہو ان جسموں پر جو خون میں نہا گئے، السلام علی الدماء السائلات، سلام ہو بہتے ہوئے خون پر۔ اور اس کے بعد امام زمانہ کا مرثیہ اگر آپ سن سکیں، ایک عجیب جملہ امام زمانہ پڑھتے ہیں اور سید الشہداء کی غربت کو بتاتے ہیں کہ سلام ہو اس شہید پر کہ جس کو چاروں طرف سے نرغ عادہ میں گھیرا گیا تھا، ایک مبروس اور ملعون تھا کہ جو لشکر والوں کے درمیان داخل ہوا تھا، جس نے ایک غریب و تنہا و لاغر کو بالوں سے پکڑا ہوا تھا اور خنجر چلا رہا تھا، ایک بہن تھی جو دیکھ رہی تھی، 70 قدم کے فاصلے سے پکارے جا رہی تھی، اے شمر یہ فاطمہ زہرا کی کل کمائی ہے، اے شمر اسے فاطمہ نے چکیاں پیس پیس کر پالا ہے، یہ وہ گردن ہے کہ جس کے بوسے پیغمبر خدا لیا کرتے تھے، اور یہ وہ مرثیہ ہے جو فاطمہ زہرا کی بیٹی نے قبر فاطمہ پر بھی پڑھا ہے، قبر پیغمبر خدا پر بھی پڑھا ہے، کہ جب ماں کی قبر پہ پہنچی تھی یہ جملہ کہا تھا، اے ماں میں دیکھتی رہی میرا حسین میرے سامنے ذبح ہوتا رہا، میں پکارتی رہی کوئی بچانے کو نہ آیا، 70 قدم کے فاصلے پر میرا ماں جایا میرے سامنے ذبح ہوتا رہا، زینب دیکھتی رہی حسین کی گردن پر خنجر چلتا رہا۔ وسيعلم الذين ظلموا آل محمد ای منقلب ینقلبون۔ بار الہا ہمارے اس قلیل توسل کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبولیت عطا فرما، ہم سب کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما، ہمارے مرحومین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما، ہمارے والدین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما۔ پروردگار یہ ذکر وہ ذکر ہے جو تیرا محبوب ترین ذکر ہے، پروردگار اس ذکر کے صدقے میں جو جو مومن جو جو حاجت لے کر آیا ہے اس کی تمام جائز شرعی حاجات کو پورا فرما، اس کی تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ اے میرے پروردگار جو اولاد ہیں ان اولاد صالحہ عنایت فرما، جو صاحبان اولاد ہیں ان اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار جو بے روزگار ہیں انہیں برسر روزگار فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رشتے حلال و طیب میں کشادگی عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار تیری بارگاہ میں جو سب سے بڑھ کر دعا ہے، کسی حاجت کے رد ہونے کا کوئی غم نہیں ہے اگر ایک حاجت پوری ہو جائے، والی برحق امام زمانہ، وارث ائمہ ہادی برحق امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کو اذن ظہور عطا فرما، ہم ان کے امان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا بحق محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، صلوات علی محمد و آل محمد۔